अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर ग़ज़ाला ताहिर, लाइफ कोच, काउंसलर। बहुत शुक्रगुज़ार हूँ उन लोगों की जो हमारी वीडियोस को देखने के लिए अपना कीमती टाइम निकालते हैं, हमारे चैनल को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और अपने खूबसूरत कमेंट्स और ख़ूबसूरत मशवरे देते हैं, जिसके ज़रिए हम ख़ुद को इम्प्रूव कर सकें। बहुत शुक्रिया उन तमाम लोगों का। आज का हमारा टॉपिक है सोशल एंजाइटी। बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत सारे लोग सोशल एंजाइटी का शिकार होते हैं। सोशल एंजाइटी या सोशल फ़ोबिया अगर कहा जाए तो ये एक बाकायदा डिसऑर्डर है। लोगों से मिलने जुलने का ख़ौफ़, लोगों से बात करने का ख़ौफ़, लोगों के दरमियान एक घबराहट सी फ़ील करना। इसको हम थोड़ा सा डिटेल में अगर देखें तो ये एक ऐसा ख़ौफ़ है जो कि अमूमन बचपन से भी पाया जाता है। बाज़ औक़ात किसी दफ़ा ऐसा भी होता है कि कुछ लोग बड़े हो जाते हैं थोड़े और उसके बाद वो सोशल एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं किसी वाक़ये, किसी हादसे की वजह से। अमूमन जो बचपन में जो भी ज़िंदगी में जो हालात और वाक़यात हमारी पेश आते हैं, मुख्तलिफ़ ट्रॉमाज़ होते हैं, इसमें एब्यूसेस होते हैं, फैमिली कॉन्फ्लिक्ट होता है, रिजेक्शन का ख़ौफ़ होता है, बात बात पर बच्चों को टोकना या बच्चों को ये कहना कि तुम बड़ों के बीच में ना बोलो, तुम, या कभी सख्त जुमले बचपन में कह देना। अमूमन देखते हैं हम कि वालिदैन बात कर रहे हैं, बड़े बात कर रहे हैं, तो बच्चों को टोक दिया जाता है कि तुम बड़ों के बीच में नहीं बोलो, तुम्हारी बात जो है वो काबिल भरोसा नहीं है, या क्या अहमकाना बात करते हो, किस तरह से बोल रहे हो। इस तरह हम बच्चों को अगर कभी कह देते हैं, बच्चे को ये महसूस होता है कि उसको इज़्ज़त और एहतराम नहीं मिल रही, उसके असातिज़ा या उसके वालिदैन उसके साथ मिसबिहेव कर रहे हैं, तो उसका सबकॉन्शियस माइंड इस चीज़ को कबूल कर लेता है और ये चीज़ बच्चे के सबकॉन्शियस माइंड का हिस्सा बन जाती है कि वो बोलने के काबिल नहीं है, उसको बात करना नहीं आता, और अगर वो बात करेगा तो लोग उसका मजाक उड़ाएंगे या उसकी बात जो है वो इस काबिल नहीं है कि लोगों के सामने वो बच्चा बोल सके या बात कर सके। तो ये सारी चीज़ें जब उसके सबकॉन्शियस माइंड इसको कबूल कर लेता है तो बच्चा फिर इसी तरह से बिहेव करने लगता है कि वो लोगों के सामने बात करने से झिझकने लगता है और वो उसे लगता है कि लोग उसका मजाक उड़ा रहे हैं। ये इम्पॉर्टेंट बात होती है कि जब बच्चा किसी के सामने बात करने के लिए ज़बान खोलता है, किसी मजमे में होता है, किसी महफ़िल में होता है, गैदरिंग में होता है, तो उसे ऐसा लगता है कि अगर वो बात करेगा तो उसका मजाक उड़ाया जाएगा। उसको ऐसा लगता है कि सब लोग उसे देख रहे हैं, जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। अगर हम इसके अलामात को देखते हैं तो इम्पॉर्टेंट अलामत होती है कि बच्चे को ऐसा लगता है कि सारे लोग उसको देख रहे हैं और बच्चा अपने आप को एक खोल में बंद करना शुरू कर देता है और वो आउटर वर्ल्ड से कटता चला जाता है। वो अपने साथ ही अपना मतलब एक टाइम स्पेंड करने लगता है। रश वाली जगह पर जहाँ पे ज़्यादा हुजूम हो वहाँ जाने से वो अवॉइड करने लगता है, कतराने लगता है, बात करना बंद कर देता है। लोगों में और महफ़िल में बैठते हुए उसको घबराहट और बेचैनी सी महसूस होने लगती है। उसे ऐसा लगता है कि सब लोग उसको देख रहे हैं, उसे जज कर रहे हैं। उसकी कोई भी अब एक कमी या कोताही वो अपने ऊपर ऐसी समझ लेता है कि इसकी वजह से लोग मुझे देख रहे हैं। किसी को ऐसा लगता है कि उसकी हाइट कम है, किसी को लगता है कि उसको बात करने में मुश्किल होती है, किसी को अपनी लगता है कि उसकी कोई भी चीज़ की आँखें उसकी छोटी हैं, नाक मोटी है, या कोई भी ऐसी चीज़ जो वो खुद से फ़ील कर लेता है। लोग उसके बारे में ना जानते हैं, ना उसके बारे में इतना गौर करते हैं, ना फ़ील करते हैं। हम सब ये बात जानते हैं कि जिस अल्लाह ताला ने हर शख़्स को अल्लाह ने बनाया है और हमें जैसा अल्लाह ताला ने बनाया है हम वैसे ही बेहतरीन हैं। तो जो लोग इस बात को समझते हैं वो जैसी भी उनकी शक्ल सूरत, आँख, नाक, कान जैसे भी हों, वो उसको वैसे ही कबूल करते हैं कि अल्लाह का बनाया हुआ हम एक अज़ीम शाहकार हैं। अल्लाह ताला किसी को भी बेमकसद पैदा नहीं करता और अल्लाह ताला ने हमें जो भी अज़ा दिए हैं, हमारा जो फेस है वो हम पर उसी तरह से सूट कर रहा है। यानी जो अल्लाह ताला की मर्ज़ी के ख़िलाफ़, यानी कि अगर हम अपनी शक्ल के बारे में कोई भी अपनी राय कायम करते हैं तो हम अल्लाह को एक तरह से ब्लेम कर रहे होते हैं या अल्लाह के बनाए हुए हम काम में एक नुक्स निकालने की कोशिश कर रहे होते हैं जिसका हमें कोई हक़ हासिल ही नहीं है। ना किसी दूसरे के लिए हम ऐसा सोच सकते हैं, ना अपने लिए हम ऐसा सोच सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर कुछ चीज़ें थोड़े-से डिफ़रेंशिएट हो जाती हैं कि कुछ बच्चे होते हैं जो सिर्फ़ एक शाय होते हैं, थोड़ा-सा वो शर्म आती है उनको लोगों से बात करते हुए, लेकिन जब वो थोड़ा-सा बोलना शुरू करते हैं, तो वो फिर बेहतर बोलने लगते हैं। तो ये कोई ऐसी बहुत बड़ी बात नहीं है, हर कोई जो है वो थोड़ा-सा बात करते हुए शुरू में झिझकता है। बच्चे या बड़े भी ऐसे होते हैं, जो शुरू में थोड़ा-सा झिझकते हैं और फिर बाद में वो ठीक हो जाते हैं, बोलने लगते हैं, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है।
अच्छा, यहाँ पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात समझने की ज़रूरत है कि दो तरह के लोग, आप सब ने इस टर्म सुन रखी होगी बहुत सारे लोगों ने, कि कुछ लोग होते हैं जो कि एक्सट्रोवर्ट होते हैं और कुछ होते हैं जो इंट्रोवर्ट होते हैं। जो लोग एक्सट्रोवर्ट होते हैं वो बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं पिकनिक्स के, घूमने फिरने के, गैदरिंग्स के, पार्टीज़ के। उनके फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा होते हैं, बोलते बहुत ज़्यादा हैं, बातें करते हैं, एक तरह से हर तरह के लतीफ़े, किस्से, कहानियाँ, और मतलब अपनी बातों में लोगों को उलझा लेते हैं और महफ़िल को वो एक तरह से बहुत ही ज़्यादा जिसको कहते हैं कि खुशगवार बना देते हैं, एक माहौल को एक ऐसा क्रिएट कर देते हैं कि उनकी वजह से महफ़िल में रौनक हो जाती है। कुछ लोग होते हैं जो कि इंट्रोवर्ट होते हैं, जो अपने साथ खुश रहते हैं, उनको बहुत ज़्यादा पिकनिक, पार्टीज़, गैदरिंग्स पसंद नहीं होती, वो अपने साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं, सोबर से लोग होते हैं और अपनी गैदरिंग में, अपने साथ, अपनी ज़ात की अंजुमन में ही खुश रहते हैं। तो ये इंट्रोवर्ट होते हैं, लेकिन यहाँ पे इस बात को समझना है कि हर इंट्रोवर्ट यानी हर वो शख्स जो कि लोगों से बहुत ज़्यादा बातचीत नहीं कर रहा, वो सोशल एंजाइटी का शिकार नहीं। हमेशा ऐसा नहीं होता। जो इंट्रोवर्ट होते हैं वो बेशक अपने शौक़ से बातचीत नहीं करते, लेकिन वो लोग होते हैं जो अपने साथ टाइम स्पेंड करते हैं, ख़ुद को एक्सप्लोर करते हैं और जो भी मतलब इस तरह के कामों में अपने अपनी ज़ात के साथ जिनका एक कनेक्शन बहाल होता है। लेकिन जब उनको बोलने की ज़रूरत पड़ती है तो वो बआसानी बोल सकते हैं, उनको बोलते हुए कोई घबराहट, बेचैनी नहीं होती, उनके अंदर कोई किसी किस्म की तब्दीली वाक़ई नहीं होती बात करते हुए। तो इस बात को समझना जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हर वो शख्स जो कि बात नहीं कर रहा, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सोशल एंजाइटी का शिकार है। बाज़ दफ़ा लोग खुद से अपने साथ भी खुशी महसूस करते हैं, लेकिन बोलने की ज़रूरत है तो बोल सकते हैं। लेकिन जो लोग सोशल एंजाइटी का शिकार होते हैं, उनकी पहचान क्या होती है कि वो जब भी मजमे में जाएंगे, ज़्यादा लोगों के में जाएंगे, गैदरिंग्स में, किसी पार्टी पिकनिक पर जाएंगे, तो उनको अंदर से एक खौफ की कैफियत, बेचैनी की, घबराहट की सी फील होगी और उनके हाथ पाँव पे एक तरह का लर्ज़ा सा तारी होगा, पसीना, ठंडा पसीना आने लग जाएगा, वो नर्वसनेस को फ़ील करेंगे, उनके असाबी तनाव का, असाबी खिंचाव का शिकार हो जाएंगे और उनके जो है अपने अंदर से एक उनको घबराहट, कपकपाहट सी फील होगी। बाज़ लोगों को चक्कर आने लगते हैं और लोगों को देखते ही उनके सिम्पटम्स जो हैं वो स्टार्ट हो जाती हैं और वो लोगों के साथ एक तरह से अपने आप को कम्फर्ट फ़ील करते हैं, यानी कि उनको अपने अंदर एक बेचैनी सी महसूस होती है लोगों को अपने सामने देख कर के। और फिर वो जब लोगों से के करीब होते हैं, महफ़िल में होते हैं किसी, तो उनकी सिम्पटम्स ये फिर बढ़ना शुरू हो जाती हैं और बढ़ती चली जाती हैं। और ये जो इससे फिर इस तरह से वो फिर क्या करते हैं कि वो लोगों से अवॉइड करना शुरू कर देते हैं, कतराने लगते हैं महफ़िलों में जाने से, पिकनिक पार्टी से, गैदरिंग से, दोस्तियाँ करने से, और फिर वो अपने आप को महदूद करते चले जाते हैं। तो ये इनकी बड़ी ख़ास अलामात होती हैं जिनसे इनको पहचाना जाता है कि कोई शख्स सोशल एंजाइटी का शिकार है। अगर हम देखें कि सोशल एंजाइटी को हम कैसे कम कर सकते हैं, तो इसकी बात ये है कि सोशल एंजाइटी में बेशक बेहतरी लाई जा सकती है, इसको कम किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा-सा अपने ऊपर गौर करना होगा, अपने साथ टाइम स्पेंड करके अपनी जो कैफ़ियत है उनको बाकायदा तौर पर नोट करना होगा और उसके बाद टाइम ज़रूर लगता है थोड़ा, लेकिन ये चीज़ जो है वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाती है। अगर इसके जो सबसे बड़ी चीज़ है वो क्या है कि जिस चीज़ से खौफ महसूस हो रहा है उसका सामना किया जाए। अगर पब्लिक स्पीकिंग का खौफ है तो एक उसका सामना किया जाए। पहले चंद लोगों में बात करने की कोशिश की जाए, बोलने की कोशिश की जाए और फिर उसके बाद उसको जो है वो थोड़ा-सा मज़ीद इम्प्रूव किया जाए। कुछ ऐसे एक स्टेज पर जाएँ ऐसे लोग जो कि खौफ का शिकार हैं किसी, और वहाँ पर पहले शुरू में वो अकेले में बात करें। अपने खुद से, मतलब यानी कि एक स्टेज, जैसे कि उन्होंने एक कोई है स्कूल का, कॉलेज का, वहाँ पर खुद से प्रैक्टिस करें अपने आप बोलने की, बगैर लोगों के बगैर। आहिस्ता-आहिस्ता फिर लोगों के सामने बोलने की कोशिश करें। अब कोशिश करें कि अपने सामने अपने कुछ ख़ास फ्रेंड्स को, ऐसे लोगों को जो कि मज़ाक नहीं उड़ाएँगे या मिसबिहेव नहीं करेंगे, उनकी तरफ देखते हुए बात करें। आहिस्ता-आहिस्ता ये चीज़ें जो हैं, ये बेहतरी की तरफ आने लगती हैं। अपनी सबसे पहली चीज़ क्या है कि अपनी अलामात को नोट करें, उनकी तफ़सील से एक लिस्ट बनाएँ कि कैसा फ़ील होता है जब आप लोगों के सामने मौजूद होते हैं। घबराहट होती है, बेचैनी होती है, किस सीक्वेंस के अंदर अलामात ज़ाहिर होना शुरू होती हैं कि पहले बेचैनी शुरू हुई, फिर दिल की धड़कन तेज़ हो गई, फिर हाथ-पैरों में एक लर्ज़ा सा तारी होने लग गया, ठंडा पसीने आने लग गए। क्या सिम्पटम्स हैं, उनको अच्छी तरह से गौर से नोट करें और इन हालात और वाक़यात की लिस्ट बनाएँ जिन पर आपके साथ ये वाक़यात पेश आते हैं, यानी कहाँ पर आप ज़्यादा बेचैनी महसूस करते हैं।
کیا اسٹیج پر جانے کا خوف ہے، کسی کو کسی تقریب میں جانے کا خوف ہے، کسی کھیل کے دوران خوف محسوس ہوتا ہے، بند جگہ پر خوف محسوس ہوتا ہے، کہاں پر خوف محسوس ہوتا ہے، اس کے پیچھے کوئی ریزن ہے، کوئی وجہ ہے، اس کو تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ عموماً جو ہے وہ بچپن کے واقعات، حالات، ٹراماز، ہم نے پہلے جیسے ڈسکس کیا کہ یہی اس کی وجہ ہوتے ہیں۔ اپنے آپ سے سوال کریں کہ میں کیوں خوف زدہ ہوں، اور میں اس خوف کو ریموو کرنے کے لیے کیا کر سکتا ہوں، کیوں خوف زدہ ہوں، کون میرا مذاق اڑا رہا ہے، کون مجھے دیکھ رہا ہے، کیا لوگوں کا دیکھنا میرے لیے اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اپنے آپ سے سوال پوچھیں کہ اگر کچھ ایک دو لوگ ایسے بھی ہیں جو مجھے جج کر رہے ہیں، جنہوں نے کسی حوالے سے مجھے کبھی کچھ کہا کہ تمہاری آواز اچھی نہیں ہے، تمہیں بولنا نہیں آتا، تم بات کرنے کے قابل نہیں ہو، تو کیا ساری دنیا مجھے ایسا ہی سمجھتی ہے؟ آپ دیکھیں گے کہ نہیں، صرف ایک دو ہی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کبھی آپ کے بارے میں کوئی نیگیٹو رائے قائم کی ہے۔ تو آپ اپنے آپ کو یہ اس بات کا یقین دلائیں کہ جب ساری دنیا کے لوگ مجھے ایسا نہیں کہہ رہے، یہ کوئی فیکٹ نہیں ہے، دو تین لوگوں نے اگر مجھے کبھی اس طرح کی کوئی بات کہی بھی ہے تو اس کے پیچھے ان کی اپنی کوئی ایسی مائنڈ کی پروگرامنگ ہے جس کی وجہ سے انہوں نے اس طرح سے میرے بارے میں رائے قائم کی۔ یہ ساری دنیا کی رائے نہیں ہے۔ تو جب اتنے سارے لوگ ہیں جو میرے بارے میں کوئی غلط رائے نہیں دے رہے، تو میں چند ایک دو تین لوگوں کی رائے کو اہمیت دے کر کیوں اپنی زندگی کو ایک مشکل بناؤں؟ اس طرح آہستہ آہستہ انسان جو ہے وہ اس کیفیت سے باہر نکلنے لگتا ہے۔ کچھ لوگوں کو سلیکٹ کریں جن کے ساتھ آپ بات کر سکتے ہیں، ان لوگوں کے سامنے بیٹھ کر کے بات کریں۔ پہلے اپنے ان لوگوں کے ساتھ اپنی ایک ریپو بلڈ کریں، اپنے بہن بھائی یا اپنے فرینڈز یا ایسے کوئی بھی لوگ جو آپ کی بات کو تسلی سے سن لیں۔ کچھ ٹاپکس کو چوز کریں جن پر آپ اچھی طرح بول سکتے ہیں، فریکوینٹلی بول سکتے ہیں، جو آپ کے فیوریٹ ٹاپکس ہیں، اور ان پر لوگوں کے ساتھ بات کریں۔ کبھی آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ پہلے سامنے والے کو دیکھیں کہ وہ کس ٹاپک پر بات کر سکتا ہے، اس کا انٹرسٹ کس چیز میں ہے، اور پھر اس ٹاپک پر تھوڑا سا اپنی ایک جو معلومات ہے اس کو تھوڑا سا بڑھائیں، اور پھر اس ٹاپک کے اوپر بات کریں جو سامنے والا سننا چاہتا ہے، اس کے اوپر بولیں۔ تو آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ ہماری ایک ریپو بلٹ ہونے لگتی ہے، ایک تعلق استوار ہونے لگتا ہے، اور ہم اس کیفیت سے باہر نکلنے لگتے ہیں۔ جس کسی سے بھی بات کریں اس کا نام لے کر اسے مخاطب کریں۔ جب بھی آپ کسی کو نام لے کر مخاطب کرتے ہیں تو وہ خوش ہوتا ہے، اور ایک اس کے ساتھ ہماری ایک ریپو بلڈ ہونے لگتی ہے۔ تو اس کے بعد پھر بات چیت کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ جب کسی کے ساتھ ہمارا ایک کنیکشن بن جاتا ہے تو پھر بات کرنا اس کے ساتھ آسان ہو جاتا ہے۔ تو اس چیز کو بڑے دھیان کے ساتھ سمجھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اپنے اوپر مزید بہتری لانا چاہتے ہیں تو ڈیپ بریدنگ کو اپنی عادت بنا لیں۔ ڈیلی بیسس پر 10 سیکنڈ کا انہیل، 10 سیکنڈ کا پاز لیں، اپنی جو سانس ہے اس کو اندر ہی رکھیں، آکسیجن کو روک کے رکھیں سانس، اور پھر 10 سیکنڈ کا آہستہ آہستہ ایکزیل کریں، اور پھر 10 سیکنڈ کا پاز لیں۔ اس طرح سے ڈیپ بریدنگ کو دن میں یہ 5 سے 7 منٹ، 10 منٹ صبح اور شام ڈیلی بیسس پر کریں۔ اس سے زیادہ بھی کر سکتے ہیں، 2 سے 3 بار، 4 بار آپ ڈیپ بریدنگ اگر کرتے ہیں تو آپ کی کیفیات جو ہیں وہ بہتر ہونے لگتی ہیں۔ میڈیٹیشن ایک بہت اچھی ایکسرسائز ہے جس کو آپ ڈیلی بیسس پر کر سکتے ہیں۔ ڈیلی بیسس پر میڈیٹیٹ کریں اور خود کو اپنے ساتھ تھوڑا سا ٹائم گزاریں۔ کچھ پازیٹیو افرمیشنز دیں خود کو کہ میں کانفیڈنٹ ہوں، میں لوگوں سے بہت ہی کانفیڈنس کے ساتھ بات کر سکتی ہوں، مجھے بولنا بہت اچھا آتا ہے، لوگ میری بات سن کر خوش ہوتے ہیں۔ نیگیٹیولی نہیں بولنا، کہیں پر بھی کوئی نیگیٹو جملہ استعمال نہیں کرنا کہ مجھے بولنا نہیں آتا، یا میں بات نہیں کر سکتی، یا میں خود کو امپروو کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ نہیں، میں بہترین ہوں، میں کانفیڈنٹ ہوں، میں بہت اچھی طرح بول سکتی ہوں، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ میرے بات چیت کے انداز میں بہتری آ رہی ہے۔ یہ نہیں کہنا کہ پہلے بہتر نہیں تھا، اب میں بہتر کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ نیگیٹو سینس میں بات نہیں کرنی، میں بہترین انداز میں بات کر سکتی ہوں، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ میرے بات کرنے کے انداز میں مزید بہتری آ رہی ہے۔ خود کو ایک طرح سے بیٹھ کر کے اپنا ایک ویژولائز کریں، اپنے آپ کو دیکھیں، اور اس ویژولائزیشن میں اپنی مینٹل اسکرین پر اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ بات کر رہے ہیں، اور دیکھیں کہ آپ کے اندر کیا تبدیلی آتی ہے جب لوگوں کے سامنے آپ ہوتے ہیں، تو کیسے آپ کی فیلنگز آتی ہیں، آپ کو گھبراہٹ فیل ہوتی ہے، آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہوتی ہے، جو بھی آپ کو فیلنگز آتی ہیں ان کو اپنے تصور میں دیکھیں، اور پھر اس کے بعد ان فیلنگز کو تبدیل کریں۔ اب آپ دیکھیں کہ اب آپ ایک کانفیڈنس کے ساتھ آ رہے ہیں، اور آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی بہترین انداز میں بات کر رہے ہیں، لوگ آپ کی بات سن کر کے بہت خوش ہو رہے ہیں، کلیپنگ کر رہے ہیں، لوگوں کا بیہیویئر آپ کے ساتھ اچھا ہوتا چلا جا رہا ہے، اور آپ اس خوشی کو فیل کر رہے ہیں۔ اس طرح سے کیا ہوگا کہ آپ کے اندر جو ایک نیگیٹو فیلنگز آ چکی ہیں وہ کم ہونی شروع ہوں گی۔ جو آپ فیل کرتے ہیں کہ لوگوں سے بات کرتے ہوئے مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے، لوگ میرا مذاق اڑاتے ہیں، اس والی چیز سے آپ باہر نکلیں گے،
اور آپ کو ایسا فیل ہوگا کہ آپ ایک اٹریکٹیو پرسنالٹی ہیں، آپ لوگوں کے سامنے بات کرتے ہیں، آپ اسٹیج پر کھڑے ہوئے ہیں، آپ بہت بڑے مجمع سے ایک خطاب کر رہے ہیں، بہت کانفیڈنٹلی آپ بات کر رہے ہیں، بہت بولڈ ہیں اور بہت اچھی طرح سے آپ بول سکتے ہیں۔ اس طرح سے خود کو اپنے تصور میں بولتا ہوا دیکھیں، لوگوں کو تالیاں بجاتا ہوا دیکھیں اور فیل کریں کہ آپ جو ہے وہ ایک بہت ہی زیادہ پاپولر ہو رہے ہیں لوگوں میں، لوگ آپ کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کر رہے ہیں، لوگ آپ کو دیکھ کر کے آپ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، آپ لوگوں کو جو ہے وہ ان کے سوالات کے جوابات دیتے ہیں، لوگ آپ سے بہت محبت سے ملتے ہیں۔ اس طرح سے جب آپ اپنے آپ کو دیکھیں گے تو آہستہ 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 آپ کی جو سوشل انزائٹی ہے وہ کم ہونی شروع ہوگی، ختم ہونی شروع ہوگی۔ آہستہ آہستہ کر کے آپ اپنے آپ پر ورک کرتے رہیں گے، ڈیلی اپنے آپ کو ویژولائز کریں، دن میں 1 بار یا 2 بار، 10 سے 12 منٹ، 15 منٹ کے لیے، اور پوری خوشی کے ساتھ، یعنی اس خوشی کو فیل کریں جب آپ لوگوں کے سامنے بولتے ہیں اور لوگ آپ سے سوالات کرتے ہیں، لوگ آپ کے جواب سے مطمئن ہوتے ہیں، لوگ کلیپنگ کرتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں۔ اس کو بہت ہی غور سے، بہت ہی اچھا ایک تصور بنا کے دیکھیں، وہاں پر کون کون سے رنگ استعمال ہوئے ہیں، چیئرز کیسی ہیں، اسٹیج کیسا ہے، آپ نے کس کلر کی ڈریسنگ کی ہوئی ہے، پورا اس کو اپنے امیجنیشن میں لے کر آئیں۔ اپنے تصور کو جتنا گہرا بنائیں گے، جتنا رنگین اور پاورفل بنائیں گے اور جتنی اپنی فیلنگز کو اسٹرانگ کریں گے، اتنی جلدی اس کیفیت سے باہر نکل جائیں گے، کیونکہ آپ کا مائنڈ جو ہے وہ آپ کی نئی ایک حالت کو قبول کرتا جائے گا۔ جیسے پہلے کسی وقت آپ نے کسی وجہ سے، کسی ٹراما کی وجہ سے آپ نے یہ فیل کر لیا کہ لوگ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، لوگ آپ کو جج کرتے ہیں، اور وہ فیلنگ آپ کی کیا ہوتا ہے کہ آپ کے لوگوں کے اندر میں گئے اور آپ کو وہ فیلنگ آنی شروع ہوئی اور آپ کی باڈی نے وہ تمام ریئیکشنز آپ کو دینے شروع کر دیے۔ اب کیا ہوگا کہ جب آپ ایک نیا اپنا مائنڈ سیٹ بنائیں گے، نئے طرح سے اپنے مائنڈ کو ری پروگرام کریں گے، تو اب اس نئے پروگرام کے ساتھ آپ کا مائنڈ ٹرینڈ ہونا شروع ہو جائے گا اور آپ کی باڈی ان فیلنگز کو پہچاننے لگے گی جو آپ نے اب کریٹ کی ہیں۔ اور اس سے کیا ہوگا کہ آہستہ آہستہ آپ اس کیفیت کے ساتھ باہر نکلنے لگ جائیں گے اور آپ کی سوشل انزائٹی جو ہے وہ کم ہونے لگ جائے گی، ختم ہونے لگ جائے گی۔ اور سیکنڈ اسٹیپ اس کا ہم یہ لیں گے کہ اگر ہم جیسے جو لوگ بڑے ہیں وہ اس بات کا خیال رکھیں کہ اب ان سے جو چھوٹے بچے ہیں یا ان کے اپنے بچے یا بہن بھائیوں کے یا ان کے ارد گرد کوئی بھی بچے موجود ہیں تو ان کا اس بات کا خیال رکھیں کہ بچوں سے کبھی بھی ڈانٹ ڈپٹ کر بات نہ کریں، ان کی تذلیل نہ کریں، ان کو موقع بے موقع برا بھلا نہ کہیں، جہاں کہیں وہ غلط ہوں ان کو اگر سمجھانے کی ضرورت ہے ان کے ساتھ ایک کنیکشن اپنا بلڈ کریں اور پھر ان کو بہت ہی محبت کے ساتھ، بہت پیار کے ساتھ، اچھے الفاظ میں ان کو سمجھائیں۔ کبھی بھی دو بچوں کا آپس میں مقابلہ نہ کریں، بچوں کی صلاحیتوں کو جج نہ کریں، بچوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ سوشل مطلب ان کو ایک کانٹیکٹ بنانے دیں، آپس میں ان کو کھیلنے دیں، بچوں کی گیدرنگز پارٹیز کو پریفیئر کریں، ان کو موقع دیں کہ وہ پکنک اور پارٹیز وغیرہ ارینج کر سکیں۔ اس طرح سے بچے جب خود سے کوئی اپنی گیدرنگ ارینج کرتے ہیں کسی پکنک پارٹی کا تو ان کا کانفیڈنس بحال ہوتا ہے، وہ اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ ان کے اندر ایک صلاحیت پیدا ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی کام کو کانفیڈنٹلی کر سکیں۔ تو ان چیزوں کا خیال رکھیں کہ بچے، لیکن یہ ضرور ہے کہ بچوں کو نوٹ کریں کہ بچے کس قسم کی گیدرنگ میں ہیں، ان کے فرینڈس کیسے ہیں، لیکن ان کو ہر جگہ منع نہ کریں، ان کو ہر جگہ گیدرنگ سے یہ نہ سکھائیں کہ گیدرنگس کو بچے اوائڈ کرنے لگیں۔ آج کل جو ہے وہ جتنا زیادہ یہ دور ایسا ہے کہ جس میں بچہ سوشلی جتنا کانفیڈنٹ ہے اتنا ہی اس کے کامیابی کے امکانات بھی روشن ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے ہیں، کیونکہ جب ہم ایک کسی جگہ پر ہم اپنے آپ کو مطلب ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم یہاں پر میچ نہیں کر رہے، ہمارا لوگوں کا رویہ ہمارے ساتھ بہتر نہیں ہے، تو اسی حوالے سے ہمارے اندر بہت پرابلمز بھی آنے لگ جاتی ہیں، ہمارے لیے کام کرنا، ترقی کرنا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ جتنا ہمارا سوشل کنیکشن بہتر ہوتا ہے اتنی ہی ہمارے لیے ترقی کے مواقع بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو کوشش کریں کہ بچوں کے لیے یقینی بنائیں اور ان کو جو ہے وہ اس طرح کا ایک انسان بنائیں کہ وہ سوشلی اسٹرانگ ہو، انسان جو ہے وہ سوشل اینیمل ہے، اور لوگوں کے ساتھ رہنا، اٹھنا بیٹھنا، یہ چیزیں بچوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں۔ والدین کا، ٹیچرز کا بہت بڑا رول ہوتا ہے بچوں کی لائف کو بنانے میں یا پھر بگاڑنے میں۔ جن بچوں کی سیلف اسٹیم بچپن میں لو ہو جاتی ہے ان کے لیے پھر کانفیڈنٹلی اپنا ایک بیہیو کرنا، معاشرے میں ایک اپنا مقام بنانا مشکل ہوتا ہے۔ تو کوآپریٹ کریں ان کے ساتھ، ان کو موقع فراہم کریں کہ وہ اپنی زندگی کو بہتر انداز میں گزارنے کے قابل ہوں۔ بہت شکریہ اتنی دیر ساتھ رہنے کے لیے۔ آج کی ویڈیو بہت امپورٹنٹ تھی ان تمام لوگوں کے لیے جو سوشل انزائٹی کا شکار ہیں، اور اس سے اچھی طرح سے اس ویڈیو کو غور سے دیکھ کر اس میں باقاعدہ طور پر ٹیکنیکس دی گئی ہیں جس کے ذریعے آپ سوشل انزائٹی سے بآسانی باہر نکل سکتے ہیں۔ اپنے اوپر ورک کرنا ضروری ہے، جب تک خود اپنے اوپر ورک نہیں کریں گے صرف سننے سے کبھی بھی کچھ تبدیل نہیں ہوتا۔
اپنے اوپر ورک کریں، جو چیزیں اس میں بتائی گئی ہیں خاص طور پہ ویژولائزیشن ضرور کریں ڈیلی بیسس پر، آہستہ آہستہ یہ ساری چیزیں آپ کے لیے بہتر ہونے لگ جائیں گی۔ بہت شکریہ اتنی دیر ساتھ رہنے کے لیے۔